کے بعد حسن نے مجھ سے بار بار دس برس جن جن ناگوار حالات کا مقابلہ کیا ان تمام کو ملک دیکھتے ہوئے اور دس محرم سے پہلے تک پوری زندگی کے حساب سے بڑے خالی مت ہوا ہے اس وقت سے آج تک بچوں کی ہر امرس کی آواز کیا تینوں نے تو اندر سے کم ہے تو وہ سب صبر کے نمونے دیکھ چکا مگر اب عاشور کے دن ایسی صبر کی مثال اس کے سامنے آئی کہ پہلے کبھی حیرت نہیں سمجھ رہا تھا کہ بڑا مندر بڑی مندر مگر تصور کے بعد سب وہ باتیں حیرت ہوتی تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ کربلا کا کون موقع اب یہ دفتر مسائل کربلا کا کون موقع ہے جہاں ملک کو حیرت اس مصیبت پر بھی صبر کو لگتا ہے جیسا پورے ملک سے بات اب ماشاء اللہ جانور میں جسے سنتے ہیں وہ ان کا سنتے رہے ہیں اس لیے تمام واقعات کربلا آپ کے سامنے ہیں کہ میں تو ایک ایک جز کو اگر لوں تو ہر منزل اس لائق نظر آئے گی مجھے محسوس ہوگی اسی مندر پر ممکن ہے ملک کو حیرت نہیں اسی مندر پر جیسے ہر مندر پر کہا ہے تو کسی اور مندر پر کہا تھا مگر یہ مندر صحیح ہے اس کی کہ کرشما دامن دل نہیں کٹر جائیں جا اس واقعے کا حوالہ دو دل کہے گا ہاں بالکل یہی موقع ہوگا کہ ملک نے حیرت کی ہو ملک نے کہا چپ کیا ہو بس اب دو چار مندرے کہ اس وقت آج ہوا جب کم سن بچہ میدان میں جانے لگا اور مطلب تو یہ مشہور ہے کہ اپنے ماں باپ کو تو بصورت بن کا بھی اپنا خوبصورت معلوم ہوتا ہے لیکن جہاں دشمن کی نگاہ اس نوجوان کو محسوس کرے اور اس کا احترام کرے اب یہ بھتیجا حسین کا قاعدہ تھا کہ جناب شیخ مفید علی اللہ مقامہ لکھتے ہیں جو اس فوج کا ہے سپاہی کہتا ہے خدا سے کربلا کہ درجہ اولا ہوں دان نوجہ روپی قطب قمر یہ کہتا بچہ نکلا کہ جیسے چاند گئے جب تمام محمدی جدا کر رہے ہیں یہ سب حال تو بعد میں بھی آئیں گے کہ کس
کے جانے پر اللہ کو گواہی بنایا مگر ہم اس کے جدا ہونے پر اللہ کو گواہ بنایا تو اللہ اس نے کام کر دیا وہاں آتے ہیں اکبر